بسم اللہ الرحمن الرحیم. آب زمزم برکت والا پانی ہے اور بہت سے مقاصد کے لیے اسے پیا جاتا ہے. آب زمزم کے پینے کی بھی آداب ہیں، لہٰذا ان آداب کا خیال رکھنا ایک مؤمن کے لیے ضروری ہے. وہ آداب یہ ہیں کہ جب آب زمزم پینے کا ارادہ کرے تو قبلہ رخ ہو جائے اور اس کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے اور زمزم کے پانی کو 3 سانسوں میں نوش کر لے، پیٹ بھر کر پیئے اور زمزم پی کر الحمدللہ کہے، یعنی اللہ کی حمد و ثنا بیان کرے کہ اس نے اس نعمت سے نوازا ہے، اور اس کے بعد پھر اللہ رب العالمین سے یہ دعا کرے: اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من کل داء، یعنی اے اللہ میں علم نافع اور رزق کی کشادگی اور ہر بیماری سے شفا کا سوال کرتا ہوں. بعض فقہا نے آب زمزم کو کھڑے ہو کر پینا مستحب قرار دیا ہے، جبکہ دیگر فقہا نے اسے صرف جواز پر محمول کیا ہے، یعنی کھڑے ہو کر پینا جائز ہے، لہٰذا کھڑے ہو کر پی لے یا بیٹھ کر پی لے تو دونوں صورتیں جائز ہیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.